یہ سمجھ کے رمضان گزاریں کہ شاید یہ زندگی کا آخری رمضان ہے، یہ سمجھ کے راتیں گزاریں، صبحیں گزاریں کہ شاید زندگی کی آخری رات ہے، زندگی کی آخری صبح ہے۔ اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسیت فلا تنتظر الصباح فانك لا تدری ما اسمک غدا۔ صبح ہو جائے تو یہ نہ کہنا کہ شام بھی آئے گی، شام ہو جائے تو یہ نہ کہنا کہ صبح بھی آئے گی، یہ نہ سوچنا کہ میں کل بھی زندہ رہوں گا۔ تم نہیں جانتے ہو کل تمہارا نام زندوں میں ہوگا کہ مردوں میں ہوگا۔